السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قیامت کے دن لوگوں میں مجھ سے سب سے زیادہ قریب ان میں سے سب سے زیادہ مجھ پر درود بھیجنے والا ہوگا۔ جامع ترمذی۔ سو ویورز، ہمیں بھی چاہیے کہ ہم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر زیادہ سے زیادہ درود شریف پڑھا کریں۔ سو اللہ تعالیٰ سے دعا، اللہ تعالیٰ میں اس حدیث پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ سو ویڈیو کو آگے شیئر کریں اور کمنٹس باکس میں اپنی قیمتی رائے کا ضرور اظہار کیجیے۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔